बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आज हमारा लेक्चर्स ऑन सीक्रेट्स ऑफ सक्सेसफुल लाइफ के हवाले से ये तीसरा लेक्चर है और ये एक बहुत ही अहम टॉपिक पर है जो कि इनफैक्ट ये आपको बताएगा कि कामयाब ज़िंदगी जो है उसके सीक्रेट्स क्या हैं, यानी कि सीक्रेट्स ऑफ ए सक्सेसफुल लाइफ। हम देखते हैं कि एक क्लास में पढ़ने वाले लोग, एक स्कूल में पढ़ने वाले लोग, एक कॉलेज में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स या फिर एक इलाके में रहने वाले लोग जो हैं उनमें से कुछ लोग तो बहुत ज़्यादा तरक्की कर जाते हैं, जबकि कुछ लोग जो हैं वो बिल्कुल कामयाबी नहीं हासिल कर पाते। तो उसकी वजूहात क्या हैं और वो कौन से बेसिक सीक्रेट्स हैं जो कि तरक्की करने के लिए, यानी कि एक सक्सेसफुल लाइफ जो है उसके लिए ज़रूरी हैं। तो आज हम देखते हैं कि वो कौन से सीक्रेट्स हैं। अगर आप गौर से मेरे लेक्चर को सुनेंगे और मेरे अल्फाज पर गौर व खौज करेंगे तो यकीनन ये अल्फाज और आज के मेरे बताए हुए असूल आपको ज़िंदगी में काम आ सकेंगे। जी, लेक्चर 3 जो है ये है जी सीक्रेट्स ऑफ ए सक्सेसफुल लाइफ। इससे पहले मैं आपको शुरू से ले चलता हूँ। ये हमारा जो कैरियर प्लानिंग एकेडमी है उसका इंट्रोडक्शन है। आपके सामने एकेडमी का नंबर मौजूद है। अगर आपको किसी किस्म की गाइडेंस चाहिए या मशावरत करना चाहें तो आप हमारे इस नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। आप हमें SMS भेज सकते हैं या व्हाट्सएप मैसेज भेज सकते हैं। तो ये जी मेरा मुख्तसर सा तारुफ है। उसके बाद जी ये मेरी मुख्तलिफ़ किस्म की बुक्स हैं जो कि मुख्तलिफ़ इश्यूज़ पर हैं। और अब हम लेक्चर की तरफ आते हैं। देखें, आज का जो हमारा टॉपिक है ये है जी कि कामयाब ज़िंदगी के राज क्या हैं। पहले नंबर पे देखें कि इंसान जो है ये कोई साइंटिफिक मशीन नहीं है और ना ही ये कंप्यूटर है और ना ही ये कंप्यूटर की तरह काम करता है। इंसान एक ऐसी मशीन है जो कि आर्ट्स के प्रिंसिपल्स पर काम करती है। एक ही जैसे फिज़िकल स्ट्रक्चर और आम तौर पर देखने में जो इंसान एक जैसी ज़हनी सलाहियत के मालिक होते हैं, लेकिन बज़ाहिर ऐसा नहीं होता। हर एक में काम करने की डिवोशन, इमोशन या फिर विल पावर जो है वो मुख्तलिफ होती है, या उसके बाद एक डिसिप्लिन होता है वो भी मुख्तलिफ होता है। और ये वो फैक्टर्स हैं जिन पर किसी भी शख्स की कामयाबी का दारोमदार होता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास कोई ऐसा यूनिवर्सल रूल नहीं है या प्रिंसिपल्स नहीं हैं जिनको फॉलो करते हुए हम ये कह सकें जी कि ये मैथमेटिक्स का फार्मूला है, जो शख्स भी इस फार्मूले पर अमल करेगा तो वो हमेशा कामयाबी से हमकिनार होगा। तो इसलिए इसमें आपको तमाम जो फैक्टर्स हैं उनको मद्देनज़र रखना होगा। और इसमें एक ये बहुत बड़ी जो अजीब बात है वो ये है कि हर एक शख्स जो है उसके नज़दीक कामयाबी और नाकामी के असूल और मेयार भी मुख्तलिफ होते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि हर शख्स जो है वो अपनी ज़िंदगी में अपने असूलों के साथ, अपने सीक्रेट्स के साथ तरक्की करता है और कामयाबी हासिल करता है। आप देखिए कि मुख्तलिफ लोग जो हैं वो बिज़नेस करते हैं और बिज़नेस की लैंग्वेज में अगर देखा जाए तो हम उनको ट्रेड सीक्रेट्स कहते हैं। और आम तौर पर बल्कि ये बिज़नेस में प्रैक्टिस है कि कोई भी कंपनी जो है अपने ट्रेड सीक्रेट्स जो है उनको ज़ाहिर नहीं करती। और आज तक दुनिया में कहीं भी किसी भी मुल्क में कोई ऐसा लॉ नहीं बना जो किसी को मजबूर कर सके कि वो अपने ट्रेड सीक्रेट्स जो हैं वो बताए। बेसिक चीज़ें बता दी जाती हैं लेकिन जो ट्रेड सीक्रेट्स हैं वो नहीं बताए जाते। अक्सर आप देखते हैं कि यहाँ पर ये KFC है या और बहुत सारी मल्टीनेशनल चेन्स हैं
ان کے مختلف قسم کے پروڈکٹس ہیں جو ہمارے سامنے موجود ہوتے ہیں، لیکن وہ کمپنیز کبھی بھی ہمیں اپنے جو ٹریڈ سیکرٹس ہیں وہ نہیں بتاتے، یعنی کہ اپنے مینز، میتھڈ یا اسٹریٹجیز ہمیں نہیں بتاتے جی کہ یہ کام وہ کس طریقے سے کر رہے، اگرچہ ان کا جو فائنل آؤٹ کم یا رزلٹ ہوتا ہے وہ ہمارے سامنے ہوتا ہے۔ تو اس سے مراد یہ ہے کہ یہ جو ٹریڈ سیکرٹ یا سیکرٹس ہیں یہ بہت زیادہ اہم ہوتے ہیں۔ یہاں پر مجھے ایک بات جو بالکل یاد آئی ہے، وہ یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ ماریو پوزو جو ہے اس نے اپنا جو ناول دا گاڈ فادر ہے اس میں بیلزک کے حوالے سے ایک کوٹیشن جو ہے وہ ریفر کی ہے، اور اس نے یہ لکھا ہے کہ بیہائنڈ ایوری گریٹ فارچون دیر از اے کرائم، یعنی کہ ہر عظیم قسمت یا کامیابی کے پیچھے ایک جرم ہوتا ہے۔ تو اس سے تو پھر یہ مراد ہوئی کہ کوئی بھی شخص جو دنیا میں کامیاب شخص ہے وہ ایک جرائم پیشہ شخص ہے، اور اس حوالے سے خاص طور پر جب آپ تھرڈ ورلڈ کی پالیٹکس کو دیکھتے ہیں یا بزنسز کو دیکھتے ہیں تو اس میں یہ فارمولہ جو ہے یہ بہت زیادہ آپ کو نظر آئے گا۔ آج کل اگر آپ پاکستانی پالیٹکس کو دیکھیں تو ہمارے جتنے بڑے بڑے پالیٹیشنز ہیں ان پر کرپشن کے، مس یوز آف اتھارٹی کے یا کک بیکس کے یا اور اس قسم کے جو ہیں وہ چارجز لگائے جاتے ہیں، اور بہت سے ایسے ہیں جن کے خلاف نیب نے ریفرنسز فائل کیے ہوئے یا انویسٹیگیشن چل رہی ہیں۔ بلکہ یہ جو کوٹیشن ہے کہ بیہائنڈ ایوری گریٹ فارچون دیر از اے کرائم، یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے پناما پیپر کی جو ججمنٹ تھی اس میں یہ کوٹ کی تھی، اور ساری کی ساری ججمنٹ جو ہے اس کو پھر اسی فوکس پوائنٹ جو ہے اس کے گرد سارے نتائج اخذ کیے تھے، اور پھر بہت بڑی انویسٹیگیشنز ہوئی جس کے نتیجے میں ہمارے ملک کے ایک وزیر اعظم جو ہے وہ نااہل بھی ہوئے اور ان کو اقتدار سے باہر نکلنا پڑا، اور اس وقت وہ ایک سزا یافتہ شخص ہیں اگرچہ ان کی اپیل پینڈنگ ہے۔ تو اس سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگرچہ یہ بات کو رول نہیں ہے، لیکن بہت سارے جو بڑے بڑے لوگ جو آپ دیکھتے ہیں کہ راتوں رات ان کی قسمت بدل جاتی ہے، تو یقیناً میں خود بھی اپنے نالج کی بیسس پر بھی کہہ سکتا ہوں کہ ایسے لوگ جو راتوں رات امیر ہو جاتے ہیں، جو محنتی بھی نہیں ہوتے، جو ایکسٹرا آرڈینری انٹیلیجنٹ بھی نہیں ہوتے، تو یقیناً وہ کسی نہ کسی جرم کے ارتکاب کی وجہ سے ملینر یا بلینر ہوتے ہیں، کیونکہ عام زندگی میں عام کامیابی جو ہے وہ ایک گریجول پروسیس ہوتا ہے، وہ ایک بہت سلو پروسیس ہوتا ہے جو کہ آہستہ آہستہ چلتا ہے، جس میں سالوں لگتے ہیں۔ راتوں رات کوئی شخص امیر یا بہت بڑی فارچون کا مالک نہیں بن جاتا، جبکہ ہمارے ملک میں تو آپ کے سامنے ہے کہ آج کل جو سیاست ہے وہ بھی ایک کاروبار بن چکا ہے، اور سیاست کرتے ہی لوگ اس لیے ہیں، اگرچہ سیاست جو ہے وہ ایک عوامی خدمت ہوتی ہے، لیکن ہمارے ملک میں یہ ایک کرمنل بزنس بن چکا ہے کہ جو شخص بھی کوئی الیکشن لڑتا ہے اور آفٹر سم ٹائم جب وہ الیکشن میں کامیاب ہو جاتا ہے تو وہ ایم این اے، ایم پی اے یا پھر منسٹر بنتا ہے، تو پھر لوگ دیکھتے ہیں کہ راتوں رات وہ ملینر اور بلینر ہو جاتا ہے، جبکہ اپیرنٹلی وہ کوئی کام نہیں کر رہا ہوتا۔ تو یقیناً اس پہ شاید یہ محاورہ جو ہے یہ صادق آتا ہو۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کیا ہم یہ نتیجہ اخذ کر لیں کہ کیا جو بھی کامیابیاں اس دنیا میں ان کے پیچھے کسی جرم کا ہونا ضروری ہے؟ تو کم از کم میں اس سے متفق نہیں ہوں۔ میرا یہ خیال ہے کہ ٹھیک ہے، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کرمنل مینز سے بھی اپنے مال و دولت حاصل کرتے ہیں، یا جسے وہ کامیابی کہتے ہیں وہ حاصل کرتے ہیں، لیکن اس قسم کی کامیابی کبھی دیر پا نہیں ہوتی۔ یہ بڑے بڑے جو مافیاز ہیں ان کی بڑی مختصر سی لائف ہوتی ہے، یہ 2 سال 5 سال 10 سال، الٹیمیٹلی ان لوگوں کو اپنے جرائم کی سزا جو ہے وہ ملنا ہوتی ہے۔ تو اس لیے
میرا یہ ویو ہے کہ ہر کامیابی جو ہے اس کے پیچھے جرم کا ہونا ضروری نہیں ہے، اس کے اور بھی طریقے ہیں، بلکہ یہ جو آج کل جو جرائم کی دنیا ہے یا یہ جو شارٹ کٹس کی دنیا ہے، اس کی ہسٹری میرے خیال میں زیادہ سے زیادہ 100 یا 150 سال سے پرانی نہیں ہے۔ اس سے پہلے لوگ شدید محنت کر کے کامیابی حاصل کرتے تھے یا نمایاں مقام حاصل کرتے تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر کیا جو ریئلی جینیس پرسن ہے، جو انتہائی انٹیلیجنٹ پرسن ہے، ان کے لیے بھی کرمنل ہونا ضروری ہے؟ تو میں اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ دیکھیں، جو ریئلی جینیس لوگ ہوتے ہیں وہ کبھی بھی بددیانتی کی طرف نہیں جاتے، اور وہ صرف اور صرف اپنی جو محنت ہے اس پر ڈپینڈ کر کے نتائج جو ہیں وہ حاصل کرتے ہیں، یعنی کہ ان کی جو کامیابی ہے وہ ہمیشہ لا فل مینز کے تابع ہوتی ہے۔ ہماری پولیٹیکل لائف میں اگر آپ قائد اعظم محمد علی جناح کو دیکھیں تو وہ ایک ایسا رائٹ فل اور آنیسٹ پولیٹیشین تھا کہ جس نے سرکاری خزانے سے کبھی چائے تک بھی نہیں پی تھی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پالیٹکس، اور خاص طور پر اگر اس دور میں جب برٹش گورنمنٹ ہر قیمت پر لائلٹیز خریدنا چاہتی تھی، تو اس دور میں اگر ایک شخص دیانتداری کے ساتھ پالیٹکس کر سکتا ہے تو آج کے دور میں بھی دیانتداری کے ساتھ پالیٹکس ممکن ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو جینیس لوگ ہیں وہ جو بھی سیکرٹس یا ٹریڈ سیکرٹس استعمال کرتے ہیں وہ اکثر لافل ہوتے ہیں، وہ ڈس آنیسٹ شخص نہیں ہوتے۔ بلکہ میرا تو یہ بھی ویو ہے کہ کبھی بھی ڈس آنیسٹ شخص جو ہے وہ جینیس ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ اس کے کرمنل مینز، اس کے ٹیکٹس، اس کا کلیورنس یا اس کا جو شاطرانہ پن ہے، اس کی وجہ سے وہ وقتی طور پر کامیابی حاصل کرتا ہے، کبھی بھی اس کی کامیابی جو ہے وہ پائیدار نہیں ہوتی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ کون سے سیکرٹس ہیں جن سے کوئی شخص جو ہے، یعنی وہ کون سے مینز ہیں، وہ کون سے میتھڈز ہیں، وہ کون سی اسٹریٹجیز ہیں یا پھر ٹریڈ سیکرٹس ہیں کہ جن کو استعمال کر کے کوئی شخص زندگی میں کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ تو ابھی یہ آپ کے سامنے وہ بیسک اصول ہیں کہ اگر کوئی شخص ان اصولوں پر عمل کرے تو یقیناً اسے کامیابی لازمی ملتی ہے۔ بڑے ریئر چانسز ہیں کہ جس شخص نے ان اصولوں پر عمل کیا ہو تو وہ کامیاب نہ ہوا ہو۔ بس اس میں پہلا اصول یہ ہے کہ آپ کا جو پرسیپشن ہے، یعنی کہ جو آپ کا گول ہے کامیابی کے متعلق، وہ بڑا کلیئر ہونا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ نمبر 2 پہ آپ کی ایفرٹ فوکسڈ ہونی چاہیے، اور آپ یہ چاہ رہے ہوں کہ یہ جتنی بھی میں محنت کر رہا ہوں، اسٹرگل کر رہا ہوں، اس کا مقصد کامیابی ہے۔ دین اس کے بعد نمبر 3 پہ یہ ہے کہ ہمیشہ آپ ریزلٹس پر فوکس کریں، اور پیریاڈیکلی یعنی کہ مختصر چھوٹے چھوٹے وقفوں کے بعد آپ اپنی پرفارمنس جو ہے اس کا جائزہ لیں، کہ آپ اپنے گول سے، اپنی منزل سے ہٹ تو نہیں گئے، یا آپ کے ریزلٹس آپ کی کارکردگی کے مطابق ہیں یا نہیں۔ پھر اس کے بعد آ جاتا ہے جی کہ پرسسٹنس، یعنی کہ اپنی رفتار کو مینٹین کرنا۔ جو شخص خرگوش کی طرح چلتا ہے، یعنی کہ کبھی دوڑ پڑا، کبھی سو گیا، کبھی بالکل کام بند کر دیا، تو ایسا شخص جو نان پرسسٹنٹ شخص ہوتا ہے وہ کبھی زندگی میں کامیاب نہیں ہوتا۔ آپ سب لوگوں نے کچھوے اور خرگوش کی ریس والا جو واقعہ ہے وہ تو سنا ہوگا، کہ کچھوا دیکھیں کہ پرسسٹنس کے ساتھ آہستہ آہستہ چلتا رہا، اور وہ خرگوش سے پہلے جو ہے وہ منزل مقصود تک پہنچ گیا۔ تو اس لیے جو شخص بھی زندگی میں پرسسٹنس کے ساتھ محنت کرے گا وہ کامیاب ہوگا۔ آگے جی پھر 5واں اصول یہ ہے کہ آپ
जब काम कर रहे हैं तो आप अपने तजर्बे और उसके साथ साथ जो दूसरे लोग हैं उनके तजर्बे से भी लर्न करें, और उनके तजर्बे से जो आप चीज़ें सीखेंगे वो समझे कि आपको फ्री ऑफ कास्ट मिल गई। अदरवाइज़ अगर कोई शख्स हर काम अपने तजर्बे से सीखना चाहेगा तो उसकी उसे बहुत ज़्यादा कीमत अदा करनी पड़ेगी, और हो सकता है कि नए नए तजर्बात करने की वजह से बहुत से तजर्बात नाकाम भी हो जाए। फिर जी छठा प्रिंसिपल है जी कि हर शख्स को जो भी कामयाबी चाहता है उसके लिए ज़रूरी है कि वह अपनी एफर्ट्स में इंतहाई ज़्यादा ऑनेस्ट हो। फिर जी सातवां प्रिंसिपल ये है जी कि वो शख्स जो किसी भी गोल को लेकर चलता है ही शुड बी सेल्फ डिसिप्लिन्ड, यानी कि उसे खुद पता होना चाहिए कि मैंने ये काम कैसे करना है। जिस बंदे को सुबह डंडे मार मार के वालिदैन उठाएंगे और पढ़ने के लिए बिठाएंगे तो यकीनन वो कभी भी अच्छा स्कोर हासिल नहीं करेगा। अगर आप अपने घर में बच्चों को देखें तो वो बच्चे जो खुद सेल्फ डिसिप्लिन्ड होते हैं, टाइम पर उठते हैं, टाइम पर पढ़ते हैं और अपना स्कूल का होमवर्क करते हैं, तो वो अच्छे स्कोर हासिल करते हैं। फिर जी उसके बाद आखिरी ये है कि देखिए कि जो हमारी जिस्मानी कैपेबिलिटीज़ या पोटेंशियल या क़ुव्वत है वो हर शख्स की मुख्तलिफ है। तो इस तरह आप कह सकते हैं कि हर शख्स जो है वो सेम एफर्ट के साथ सेम कामयाबी हासिल नहीं कर सकता। तो जिस शख्स में जितनी ज़्यादा फिज़िकल पोटेंशियल होगा, यानी कि जितना वो हेल्दी होगा, वो इतना ज़्यादा देर काम कर सकेगा। तो जो शख्स ज़्यादा काम करेगा यकीनन वो अच्छे नताइज भी हासिल करेगा। तो इसलिए ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करने के लिए किसी शख्स जो है उसको सेहतमंद होना और अपने फ़िज़िकल पोटेंशियल को मेंटेन करना इंतहाई ज़रूरी है। तो अब मैं अपने इस लेक्चर के एंड पे आपको लॉन्गफेलो जो कि एक अमेरिकन शायर थे, उसने एक बड़ी खूबसूरती के साथ ये बताया कि कामयाबी कैसे हासिल की जा सकती है। तो उसने ये कहा, The heights by great men reached and kept were not attained by sudden flight, but they, while their companions slept, were toiling upwards in the night। यानी कि जितनी मैंने बातें की हैं उसने ये 4 लाइनों में सम अप कर दी हैं। उनने ये कहा कि जितने दुनिया में अजीम लोग बने हैं वो अपनी अजमत तक अचानक नहीं पहुंच गए, बल्कि उन्होंने उस वक्त मेहनत की जब उनके जितने साथी थे वो सो रहे थे या वो सुस्ती से काम ले रहे थे। तो इस तरीके से जो शख्स भी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करना चाहता है उसे दूसरे लोगों से ज़्यादा काम करना पड़ेगा। तो इस तरह अगर आप सिर्फ इस एक शेर के मतलब को समझ जाएंगे तो आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी कामयाबियां आपको मिल सकती हैं। इसके साथ ही आज की डिस्कशन को हम ख़त्म करते हैं। आपके सामने हमारा नंबर मौजूद है, आप हमसे इस पर राब्ता कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।